बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 17 अक्टूबर है और दिन है जुमेरात का। बड़ी खबर की तस्दीक हो गई है। पहले हम ज़राए से बात कर रहे थे कि ज़राए से खबरें आ रही हैं, लेकिन अब वाज़े तौर पर बड़ी खबर की तस्दीक हो गई है। और तस्दीक ये हुई है कि आज जो खुसूसी कमेटी का इजलास था उसके बाद ये बात वाज़े हो गई है कि शरीफ खानदान नून लीग को पहली बड़ी शिकस्त हो गई है और पहले मामले के ऊपर, सबसे बड़े मुद्दे के ऊपर नून लीग को शिकस्त हो गई है। और वो मामला है कि जो काजी फाइज थी उसके ऊपर तस्दीक हो गई है कि आईनी अदालत के मुतालबे से मुस्लिम लीग नून पीछे हट गई है। और बड़ी खबर तो यह भी है कि पीपल्स पार्टी जो है वो मौलाना फजल रहमान से इस बात पर इत्तफाक कर गई है कि आईनी अदालत जो है वो नहीं बनाई जाएगी। वो हमारे दोस्त हैं अहमद जंजुआ, जिनको आपको पता ही है कि अगवा किया गया था और वो काफी दिन अगवा रहे, फिर बाद में उनको इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश किया गया, उन पर दहशतगर्दी का मुकदमा और पता नहीं उनके ऊपर रॉकेट लॉन्चर और बाद अहमद जंजुआ के ऊपर डाला गया। तो अहमद जंजुआ ने बड़ा प्यारा ट्वीट किया हुआ था कि तारीख जो है, पता नहीं उन्होंने तारीख का हुआ था या पाकिस्तानी लोग या पाकिस्तान कैसे बिलावल को माफ कर सकता है कि उन्होंने कायद आज़म मोहम्मद अली जनाह और अपनी वालदा और जस्टिस दुराब पटेल के ख्वाब और उनके नजरिए और उनके मौक़िफ़ और उनके मुतालबे से बेवफाई कर दी है। वो बिलावल भुट्टो जरदारी जो बार बार कह रहे थे कि आईनी अदालत के ऊपर तो वो बिलावल भुट्टो जरदारी आईनी अदालत की रेड लाइन से पीछे हट गए हैं। अब तक इस खबर की तस्दीक हो रही है। देखें, एक तो मैं पहले बताऊं, संजय साधवानी साहब जो हैं, जो रिपोर्टर हैं कराची से, एयरवाई के रिपोर्टर हैं, उन्होंने भी एक खबर एयरवाई पे ब्रेक की है जिसमें उन्होंने बताया है कि कल रात को जो मुलाकात हुई उसमें मियां नवाज शरीफ ने कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं उनके मुसवदे पर, लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि मैं आप ज़बान से पीछे नहीं हट सकता। ये तो है संजय साधवानी की बात। और जो हमारे दोस्त हैं बशीर चौधरी, उन्होंने भी उर्दू न्यूज़ पर खबर लगाई है और उन्होंने कहा कि उस कमेटी में शामिल एक मेंबर ने नाम ना बताने की शर्त पर ये इस बात की तस्दीक की है कि जो आईनी अदालत का मामला है वो अब जो है ज़ेरे गौर नहीं है। और सबसे पहले ये क्रेडिट जाता है हमारे दोस्त फ़हीम अख्तर, जिन्होंने कल रात को ये बात ब्रेक कर दी थी और उन्होंने बता दिया था कि आईनी अदालत वाले मामले से तो पीपल्स पार्टी पीछे हट गई है। लेकिन ये सारी बातें एक साइड पे, संजय साधवानी की खबर एक साइड पे, बशीर चौधरी की खबर एक साइड पे, फ़हीम अख्तर मलिक की खबर एक साइड पे, हमारे दोस्त तीन वाले जो हैं रिजवान गिलज़ई, ज़ुबैर अली खान, उमर जट, उनकी खबर एक साइड पे। और आज वैसे उस कमेटी के इजलास के फौरन बाद सबसे पहले आई थिंक उमर जट ने जो है ये खबर आज ब्रेक उन्होंने की इस कमेटी के इजलास के बाद के पीछे हट गए। उसके हवाले से फ़हीम अख्तर मलिक साहब ने रात को बता दिया था, लेकिन आज जो खुसूसी कमेटी थी उसके बाद उमर जट ने बता दिया था। लेकिन ये सारे रिपोर्टर एक साइड पे, आपको पता है कि ज्यादा मजा उस वक्त आता है जब जो टाउट्स हैं उन टाउट्स में से कोई टाउट ये बता दे कि हाथ हो गया, शिकस्त हो गई है। तो टॉप 5 जो टाउट्स हैं, टॉप 5 टाउट्स में से एक यानी मेरे नजदीक तो वो नंबर 1 टाउट है, लेकिन कुछ लोगों के नजदीक वो नंबर 2 टाउट है। तो उस टाउट गई है और शिकस्त फाश हो गई है और नून लीग को सरेंडर करना पड़ गया है। और उस टाउट ने भी इस बात की तस्दीक कर दी है कि जो नून लीग है वो उसको शिकस्त हो गई है और आईनी तरमीम में जो आईनी अदालत का मामला है उससे नून लीग पीछे हट गई है। तो ये उस टाउट को जब मैंने पढ़ा तो मुझे बड़ा मेरे दिल को सुकून मिला, मेरे दिल को बहुत सुकून मिला कि ये वही टाउट है। ये गंदे, नीच, गलीज, मकरू लोग जो पिछले हमें 2 महीने से बता रहे थे बट में ये तो आईनी अदालत बनेगी, इससे रास्ता वापसी का नहीं है। और ये वही टाउट्स हैं जो पिछले 2 माह से मैं बता रहे थे कि नंबर गेम पूरा है, लेकिन अब वही टाउट ये बता रहा है कि नून लीग को शिकस्त फाश हो गई है। इस वक्त की सूरत हाल यही है। लेकिन ये भी बताया जा रहा है कि मियां नवाज शरीफ अभी तक डटे हुए हैं, अड़े हुए हैं, क्योंकि मियां नवाज शरीफ को बताया कि वो कहते हैं कि पाकिस्तान की तबाही और बर्बादी के लिए जो कुछ वो करवा सकते हैं वो करवाएं। वो कहते हैं कि अल्लाह ताला माफ करे कि पाकिस्तानियों ने उनको वोट नहीं दिया तो कर सकते हैं करें, जितना पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा सकते हैं पहुंचाएं, क्योंकि उनका मुल्क तो यूके है, उनका मुल्क तो उनका तो रहन सहन आगे जो है वो लंदन में, उन्होंने यूके में रहना है, लंदन में रहना है, असासे बाहर, जायदादें बाहर, औलादें बाहर, कारोबार बाहर, मफाद बाहर, इलाज बाहर, सब कुछ बाहर, सुकून बाहर, मजे बाहर, सफर बाहर, रहना वहां बाहर। अभी तो मियां साहब जो हैं वो अगर नहीं जा पा रहे तो वो उसकी वजह यह है कि वाज़े तौर पे उनके ऊपर एक गैर एलानिया पाबंदी है उनके सफर करने पर। और यह भी हो सकता है कि मियां साहब का पासपोर्ट कहीं और लेकर रखा गया हो कि आप नहीं जा सकते जब तक आप ये आईनी तरमीम नहीं करवाएंगे। लेकिन अब ये बड़ी एक पेशरफ्त है और वो ये है कि इससे पहले ये नजर भी आ गया था कि काजी फाइज ईसा साहब को कल रात को किसी ने शरीफ खानदान से बता दिया था उनको या उनके किसी फैमिली मेंबर को कि जनाब अल्लाह की मर्जी और माजरत नहीं हो सका और ये शादी नहीं हो सकती। तो काजी बहुत डिस्टर्ब, जो वहां पे कोर्ट रिपोर्टर्स हमारे दोस्त वहां पर मौजूद थे उनके मुताबिक काजी बहुत ज्यादा डिस्टर्ब थे और यही वजह है कि नंबर गेम इनके पास मौलाना के बगैर, ये बार बार हमें ये बताते रहे कि मौलाना के बगैर भी नंबर गेम पूरा है। हम ये कहते थे कि कैसे नंबर गेम पूरा है मौलाना के बगैर, कि मौलाना के बगैर आपको कौमी असम्बली में 13 मेंबर चाहिए, 12 मौलाना के बगैर,
اور سینٹ میں آپ کو چاہیے تقریباً 7. کیسے 7 سینیٹر آپ توڑیں گے, کیسے توڑیں گے 7 سینیٹر, کیسے آپ بتایا جاتا تھا نمبر پورا ہے, مولانا کے بغیر بھی پورا ہے. اور یہ پتہ نہیں ان میں سے بھی کسی مکروہ کردار نے بھی ٹی وی چینل پہ بیٹھ کے کہا تھا کہ مولانا کے بغیر بھی ہمارا نمبر یہ پورا ہے. لیکن اب مولانا کے یہ کریڈٹ آپ کو مولانا کو دینا پڑے گا, اس کریڈٹ سے آپ پیچھے نہیں ہٹ سکتے. بلکہ میں آپ کو انٹرسٹنگ بات بتاؤں کہ میں وہ مولانا صاحب کا جو میرپور خاص والا جو ان کا جلسہ تھا, تو وہ میری ایک عادت ہے, اور یہ جب ہم روف کلاسز صاحب اور عامر میں سکھایا تھا کہ جب بھی آپ کو ایونٹ ہو تو اس ایونٹ کی آپ پوری ویڈیو دیکھیں, اس کو پوری طرح سے دیکھیں. یعنی ہوتا یہ ہے کہ ہم جب پروگرامنگ میں کام کرتے تھے چینلز میں, تو ہوتا یہ تھا کہ ہم میں سے بہت سے لوگ ایسے کرتے تھے کہ جو ویب سائٹس ہیں, ویب سائٹس کو دیکھ لیا, وہاں سے خبریں کے پرنٹ لے لیے اور وہاں سے خبریں پڑھ کے اور سٹوری تیار کر لی. تو کلاسز صاحب اور عامر متین صاحب جو ہیں انہوں نے ہمیں یہ بیسک چیز سکھائی کہ جب بھی آپ نے اس ایونٹ کا اگر ویڈیو موجود ہے تو اس کو پوری ویڈیو کو سنیں, شروع سے آخر تک آپ کو یونیک چیز ملے گی. تو میں نے وہ جب سنا تو پھر ایک تو غفور حیدری صاحب کا خطاب اس طرح سے رپورٹ نہیں ہوا تھا, اس کو میں نے رپورٹ کیا تھا ٹویٹر کے اوپر. اور پھر اس میں ایک انٹرسٹنگ چیز یہ ہوئی تھی کہ ایک ترانہ تھا مولانا فضل الرحمان صاحب کے لیے, ان کے ایک کارکن تھے, انہوں نے ایک ترانہ پڑھا تھا. تو وہ میں نے نا ہمارا ایک گروپ بنا ہوا ہے واٹس ایپ کے اوپر, جس میں ہم ذرا اپنے اس گروپ میں وہ لکھا تھا, اور آج میں نے وہ ٹویٹ بھی کیا رضوان غلزئی صاحب کو, ٹویٹ میں اور ٹیگ بھی کیا رضوان غلزئی صاحب کو, وسیم ملک اور ان سب کو, زبیر علی خان کو, جس میں اس نے ترانہ پڑھا تھا مولانا صاحب کے کارکن نے کہ دلدار تھا دلدار ہے دلدار رہے گا, محمود کے بیٹے سے ہمیں پیار رہے گا. تو میں نے اوپر لکھا ہے رضوان غلزئی صاحب کو کہ اب تک کی صورتحال, کیونکہ ہمارے جو دوست ہیں نا رضوان غلزئی اور زبیر علی خان اور فہیم اختر ملک صاحب, یہ تو روز ہمیں کہتے ہیں کہ یار یہ مت جو اس بات پر کہ مولانا کوئی وزارت لے لے گا, کوئی گورنری لے لے گا, کوئی عہدہ لے لے گا, بھول جو اس بات کو. ہاں علی شیر صاحب کے ساتھ میری رات بھی کوئی 15 منٹ بات ہوئی ہے, بڑی تفصیل سے انہوں نے مجھے بتایا کہ یہ اتنا آسان نہیں ہے یہ جو باتیں ہو رہی ہیں. علی شیر صاحب بھی پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ مولانا صاحب اس طرح سے نہیں جائیں گے. تو میں نے اس لیے وہ ٹویٹ کیا ہے, میں نے کہا جی اب تک صورتحال یہ ہے کہ مولانا صاحب, کیونکہ یہ کریڈٹ مولانا صاحب کو دینا پڑے گا, پہلی جیت تو مولانا کی اور پاکستان کی اور پاکستانیوں کی ہو گئی ہے. اگر یہ کہ مولانا صاحب ڈٹے رہتے ہیں اور آئینی عدالت نہیں بنتی, آئینی عدالت نہ بننا نا, یہ تو سب سے بڑی پاکستانیوں کے لیے خیر کی خبر ہے. اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے, اللہ تعالیٰ اینڈ تک کرم کرے اور یہ ہو جائے اور قاضی سے اس ملک کی پاکستان کی جان چھوٹ جائے. ہاں ان کو حسن نواز کی کمپنی میں نواز شریف رکھوا دیتے ہیں یا حسین نواز کی کمپنی میں رکھوا دیتے ہیں, ملازم رکھوا دیتے ہیں, اس سے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, اچھی تنخواہ پہ. بلکہ ہم یہ ریکویسٹ کریں گے کہ ان کو بہت اچھی تنخواہ پہ رکھا جائے, اور کہ جو یہاں پہ 4-5 جو سپوکس پرسنز ہیں صحافی, ان کو بھی ان کی بھی کوئی وہاں پہ کوئی اچھی طرح ان کو ایڈجسٹ کر دیا جائے, ان کو آن لائن کام دے دیا جائے, وہ کمپنی کی مارکیٹنگ دے دی جائے. لیکن شریف خاندان جو ہے نا وہ کبھی بھی جو اس طرح کی وفادار ان کے ہوتے ہیں, جتنے بھی ان کے ملازم ہوں, جتنے بھی ان کے وفادار ہوں, جتنے بھی ان کے ٹاؤٹ ہوں, جتنے بھی ان کے لیے کام کرنے والے ہوں, کبھی بھی ان کو اپنی ذاتی ملازمت پر نہیں رکھتے, کیونکہ ذاتی ملازمت پہ وہ پروفیشنل لوگ رکھتے ہیں. اس طرح کے جو ٹاؤٹس ہوتے ہیں ان کو وہ ریٹائرمنٹ کے بعد کسی اور چیز کر دیتے ہیں, اور اس کا یہ ہوتا ہے کہ ان کو اوبلائج بھی کر دیں اور ان کو عوام کے ٹیکس کے پیسے سے جو ہے وہ تنخواہیں ملتی رہیں, نہ کہ ان کو شریف خاندان اپنی ذاتی جیب سے پیسے دے. تو یہ شریف خاندان ہمیشہ یہی کرتا ہے. تو اس معاملے میں بھی یہی ہے کہ قاضی صاحب کو یہ بڑا واضح ہے کہ قاضی صاحب کو جو ہے اب نون لیگ جو ہے وہ یا تو سینیٹر بنوائے گی یا کوئی اور جو ان کے ساتھ وعدے وعید ہوں گے وہ کریں گے. لیکن یہ بات اس وقت تک طے ہے جو جی سامنے آ رہی ہے کہ آئینی باقی اگر جو سچویشن چینج ہو رہی ہے, کیونکہ آج 7 بجے جو ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کی تحریک انصاف کے وفد کے ساتھ ملاقات ہے, وہ بھی چیزیں سامنے آ جائیں گی. پھر ایک اور چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ آج کابینہ کا اجلاس تھا, وہ نہیں ہوا. آج سینٹ میں انہوں نے کل جیو نے خبر چلائی تھی کہ آج سینٹ سے پاس کروا لی جائے گی آئینی ترمیم, وہ نہیں ہوگی. قومی اسمبلی میں بھی ظاہر مسودہ پیش نہیں ہوگا. خصوصی کمیٹی کا جو اجلاس ہے وہ کل تک ملتوی ہو گیا, کل 12 بجے تک. تو یہ اس وقت حالات اور صورتحال ہے. نون لیگ بہت پر اعتماد تھی اور جو ہے وہ کانفیڈنٹ تھے کہ قاضی تو ہوگا, لیکن اس وقت یہی ہے کہ قاضی کے معاملے پہ سرنڈر ہو چکا ہے. کہ ایک اور خبر جو ساتھ یہ ہے جس کا اب شدت سے انتظار ہے کہ جو اگلا چیف جسٹس ہے اس کے معاملے پہ پینل آئے گا, اس میں مولانا صاحب کی کیا رائے ہے یا منصور علی شاہ صاحب ہی اگلے چیف جسٹس پاکستان ہوں گے, یہ ایک الگ میٹر ہے. ایک خبر تو اب یہ کنفرم ہو گئی نا کہ قاضی تو اب نہیں ہے گیم میں. اور دوسرا یہ ہے کہ ایک ٹی وی چینل میں دیکھ رہا تھا جن کی قاضی صاحب سے بہت محبت ہے اور جنہوں نے قاضی صاحب کے ساتھ میں قاضی کا پورا ساتھ دیا ہے, تو ان کا بھی میں رونا دھونا دیکھ رہا تھا. صف ماتم بچھی ہوئی تھی اور آہیں تھی, سسکیاں تھی اور آہو بکا تھی, چیخو پکار تھی, اور بالکل ایسے سینہ کو بھی ہو رہی تھی اور بالکل صف ماتم بچھی ہوئی تھی کہ ہائے قاضی نہ رہا, ہائے قاضی نہ رہا. بہت اس وقت تکلیف میں تھا وہ ٹی وی چینل. ظاہر ہے ان کی تکلیف سمجھ آتی ہے کہ وہ بینیفیشری تھے قاضی فائز عیسیٰ کے, وہ اس نظام کے بینیفیشری ہیں, اور ان کو خوف یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ نہ رہا تو یہ نظام بھی نہیں رہے گا, یہ نظام بھی جو ہے وہ مسئلہ ہوگا. تو یہ ساری چیزیں ہیں. اور باقی یہ ہے کہ ابھی چیزیں بڑی تیزی سے ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. ابھی جب معاملات آگے بڑھتے ہیں تو پھر آپ کو اپڈیٹ کریں گے کہ چیزیں کس طرف جا رہی ہیں. لیکن اس پہ ابھی عدالت کے معاملے پر
جو ہے وہ پیچھے ہٹ گئی ہے پیپلز پارٹی، کیونکہ مولانا ڈٹے رہے ہیں. باقی جو بھی پیش رفت ہوگی آپ کو بتائیں گے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.